نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. صدق الله العظيم. علامہ اقبال قلندر لاہوری ایک ہی شعر میں سب کے لیے پیغام لے کر گئے ہیں، اور وہ ایک ہی شعر ہے، اور یہ مسند بہت بڑی ہے. یہاں علامہ اقبال کے حافظ امیر المجاہدین گفتگو فرمایا کرتے تھے، اور اقبال کو پکار کر کہا کرتے تھے، دس بھائی اقبال اقبال ہے یا کوئی نہیں؟ تے بس بات اتنی سی ہے، میں کہ اقبال دس تے صحیح، ذرا بندہ دلیر کس گل تو ہوندا، دلیری آنی کس گل تو ہوئی؟ میں کہ ایڈا بم ہوں گے باوجود، اتنی فوج ہون دے باوجود، اتنے دن آپ بدماشی دے سارے سامان ہون دے باوجود، دس تے صحیح بندہ دلیر کس گل تو ہوندا؟ بندے پیچھے کوئی ہوگا نا، سارا کھڑے ہوگا، بندے کو پیسے ہوگا، پتر جناب کوٹھی بنگلے ہوگا، بندہ تان دلیر ہوگا. اقبال کہنا نہیں نہیں اقبال کہنا بندہ دلیر اس گل تو ہوگا. دل سے عشق او توانا میشا بار خاص تو سے عشق یا میشا بار. اقبال کہنا بندہ دلیر تان جاندا نا، دل بچ عشق رسول ہوئے، محبت رسول ہوئے، تان دلیر.